अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामईन किराम, तलबा व तालिबात, उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग खैर वाफ़ियत से हैं। आज हमारी तरबियती नशिस्त कानून मुफ़रद रज़ा की 29वां रोज़ है। हम लोग जिन मौज़ूआत को तफ़सील से मुताला कर रहे हैं वो सब के सब जुड़े हुए हैं आपकी नब्ज़ शनासी के साथ। एक काबिल तबीब माहिर नबास तभी होता है जब वो इन तमाम मामलात को यकमुश्त ज़हन में रखता है। आपने तशख़ीस में मददगार तमाम अवामिल को ज़हन नशीन रखना है। हम जब मतलब पर कोई मरीज़ आता है, चाहे वो किसी भी उम्र का हो, हम जब उसको उसकी नब्ज़ देखकर उसकी अलामात बताते हैं, उन अलामात में गाहे बगाहे हम उसकी नफ्सियाती अमराज को भी बयान करते हैं कि जैसे आपको गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है, आपको गम बहुत ज़्यादा लगता है, आप में जिनसी ख्वाहिशात बहुत ज़्यादा हैं, आपको खौफ बहुत ज़्यादा आता है, आपको ख्वाब अजीब व गरीब आते हैं। मरीज़ उसमें इस बात से सर हिलाता है कि जी बिल्कुल बिल्कुल ऐसा है। तो हमें नब्ज़ के साथ इन चीज़ों को जुड़ता हुआ हम महसूस करते हैं, वरना तबीब पर इल्हाम तो नहीं होता। ये नब्ज़ ही है जो मरीज़ के अंदर के हालात एक अलग ही ज़ुबान से तबीब के सामने वाज़ा कर देते हैं। आपको नब्ज़ की बोली सीखनी है। सामईन किराम, अल्लाह ताला ने इंसानी जिस्म में 3 अज़्वे रईस बनाए, दिल, जिगर, दिमाग। लेकिन इन अज़्वे रईस की एहसासात को, ज़रूरियात को, तकालीफ को, ख्वाहिशात को बयान करने के लिए इनको 2-2 जज्बे अता किए। सामईन किराम, हमने आज तक यही सुना कि आसाब यानी दिमाग को 2 जज्बे दिए गए, खौफ और नदामत का, बाल तरतीब, हुक्म रसां और पैगाम रसां। दिल उज़्वे रईस को 2 जज्बात दिए गए, लज़्ज़त और मसर्रत, बाल तरतीब उज़लाती असाबी से उज़लाती ग़ुद्दी। जिगर को 2 जज्बात दिए गए, उज़लाती ग़ुद्दी और ग़ुद्दी असाबी, माज़रत, ग़ुद्दी उज़लाती और ग़ुद्दी असाबी। यहाँ पर इसको गुस्सा और गम से बाल तरतीब तशबीह दी गई। ये सब बातें तो मरीज़ की तशख़ीस में कहीं ना कहीं आपको मदद करती हैं। जैसे कि आपके पास एक ग़ुद्दी उज़लाती तहरीक का मरीज़ आता है 4 नंबर का, आपने उसकी नब्ज़ देखी और आपने पाया कि मरीज़ 4 नंबर की तहरीक में है। आपने पा लिया कि उसमें वरम की शिद्दत है या मर्ज़ की शिद्दत है, या वो सुकड़ कर नब्ज़ छोटी हो गई है, या नब्ज़ तवील और काफ़ी तवील है। मरीज़ का चेहरा देखा, उसकी बाकी की अलामात देखी, मरीज़ का मकाम नब्ज़ देख लिया आपने, उसमें जितने भी हमने मुफरद अंदाज आपको पढ़ाए थे वो देख लिए, कोशिश की कि कोई मुरक्कब अंदाज तो नहीं बैठ रहा। ये सब देखने के बाद आप मरीज़ को ज़रूर कहते होंगे कि सर आपको गुस्सा बड़ा आता है। 4 नंबर में गुस्सा होता है, 5 नंबर में गम होता है, 2 नंबर में लज़्ज़त है, 3 में मुसर्रत और खुशी है, 1 में खौफ और नदामत, 6 में है। हम मरीज़ को बताते हैं कि भाई आप उज़लाती तहरीक, ग़ुद्दी तहरीक में हैं, आपको गुस्सा बड़ा आता है। मरीज़ इस बात में सर हिलाएगा कि जी गुस्सा, चिड़चिड़ापन बहुत ज़्यादा है। तो सामईन किराम, नफ्सियाती जज्बात जो कि अज़्वे रईसा की नफ्सियाती ख्वाहिश है, जो उसको ज़रूरत और ख्वाहिश और तकलीफ़ के वक्त उसके अंदर, जिस्म के अंदर, खून के अंदर एक तहरीक दौड़ती है, उसका असर आपकी नफ्सियात पर पड़ता है। मैं ये कहा करती हूँ कि कानून मुफ़रद रज़ा का तबीब किसी इंसान की इलाज के लिए एक हरफन मूला है। मिसाल के तौर पर आपके पास एक मशीन है जिसे आपने ठीक कराना है और मैकेनिक के पास जाते हैं। आपकी ये ख्वाहिश होगी कि उस मैकेनिक के पास जाया जाए जो इस मशीन को मुकम्मल तौर पर स्पेयर पार्ट्स को ठीक कर दे, कोई ख़राबी है तो फिक्स कर दे और ये बिल्कुल ओके करके चला करके मुझे दे दे, बिल्कुल एक सही करके मुझे दे दे। ऐसा तो कभी नहीं होता कि हम एक मशीन को एक मैकेनिक के पास लेके जाएं जो उसकी तार फिक्स कर दे, दूसरे के पास लेके जाएं वो उसकी मोटर बदल दे, तीसरे के पास लेके जाएं वो कोई उसको सफाई कर दे, मट्टी गट्टा निकाल दे उसका। ऐसा करना यकीनन वक्त तलब भी होगा, मुश्किल भी हो जाएगा, और हो सकता है कि जिसने सफाई की उसने तारें फिर तोड़ दी,
جس نے موٹر لگائی اس نے پھر کوئی کنیکشن خراب کر دیا. تو ہماری خواہش ہوتی ہے ایک ہی آدمی اس مشین کو ٹھیک کر دے. صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ انسانی جسم، اس کے اعضاء، اس کے اندر کا سارا نظام بھی ایک مشینری ہے. پھر کیوں آپ کسی ایک مشینری کے علاج کے لیے اس کے اسپیشلسٹ کے پاس جانے کی کوشش کرتے ہیں؟ گویا ایک مریض، آپ کو دل کا مرض اس کو لاحق ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ دل خراب ہے یا دل صحیح سے کام نہیں کر رہا تو ساتھ ہی ساتھ اس کو معدے میں بھی مسئلہ ہے، کیونکہ عضلاتی پٹھے تو دل کے جو عضلاتی پٹھے ہیں وہ تو آپ کے معدے میں بھی موجود ہے نا، عضلات تو معدے میں بھی موجود ہے. وہاں ہی اس کو کوئی، اگر خاتون ہے تو حیض کا کوئی مسئلہ ہے، مرد ہے تو کوئی اور ازدواجی طور پر اس کو کوئی مسائل آ رہے ہوں گے. ساتھ ہی مریض کو گردوں میں کوئی مسئلہ ہے، جسم میں خون کے اندر کوئی معاملات بڑھ گئے ہیں، جگر میں کوئی خرابی آنا شروع ہو گئی ہے. اب ایک مریض ہے، کبھی آپ اس کو کارڈیولوجی لے کر جاتے ہیں، کبھی آپ اس کو جگر معدے کے اسپیشلسٹ کے پاس لے کے جاتے ہیں، کبھی آپ اس کو یورینری کے لیے آپ لے کر جاتے ہیں، الگ سے یورولوجسٹ کے پاس جا رہے ہیں، کہیں آپ اس کو کسی سرجن کو دکھاتے ہیں، کسی برین کے کوئی ایشو کے لیے لے کے جاتے ہیں، کبھی ڈینٹسٹ کے پاس لے کے جا رہے ہیں، ایکسیٹرا ایکسیٹرا. کہیں آپ کو اسکن انفیکشن کے لیے کسی ڈاکٹر کے پاس جا رہے ہیں. مریض آپ کا ایک ہے، آدمی ایک ہے، اور اس کو اتنے سارے ڈاکٹرز. تو سوچئے نا انسانی مشینری کا پھر کیا حال ہوگا. جو دوا لکھ کے دے گا وہ دوا، ویسے ہی ایک دوائی کھاتے ہیں تو دوسری تیسری بیماری خود بخود ایلوپیتھک میں پیدا ہو جاتی ہے. تو ایسا کیوں نہیں کرتے کہ آپ لوگ اپنے مرض کے علاج کے لیے ایک ہی اسپیشلسٹ کے پاس چلے جائیں. یہ وہ مکینک ہو جو آپ کے دل، جگر، دماغ، پھیپھڑے، گردے، معدے، آنتیں، مثانے، جلدی امراض، کوئی بھی مرض آپ کو لاحق ہو گیا ہے، آپ کی پوری باڈی کو ڈیٹاکسیفائی کر دے، آپ کی پوری باڈی کی اعضاء کے نظام کی درستگی کر دے. آج ہم جس موضوع پر بات کر رہے ہیں وہ ہے نفسیاتی. ہم نے ماہر نفسیات دیکھے ہیں کیا کرتے ہیں جی، مریض کو بٹھاتے ہیں، اس سے سیشنز لیتے ہیں، اس کی گھریلو زندگی یا نجی زندگی کے بارے میں پوچھتے ہیں، پھر اس کی بات سن کے اس کو سنتے ہیں، یا پھر بعض اوقات کچھ میڈیسن پرسکرائب کر دیتے ہیں جو کہ اینٹی سلیپنگ ہارمونز ہوتے ہیں، اینٹی ڈپریسنٹس ہوتے ہیں. وہ سب کے ساتھ کیا کرتے ہیں، وہ باڈی کو ریلیکس کرنے کی کوشش کرتے ہیں وقتی طور پر. آپ کیوں نہ ختم ہونے والی ادویات کا حصہ بننا چاہ رہے ہیں؟ کیوں نہ ختم ہونے والے علاج معالجے کو اپنانا چاہ رہے ہیں؟ اس سے بہتر تو یہ نہیں تھا کہ قانون مفرد اعضاء کے طبیب کو دکھائیں جو ماہر نفسیات بھی ہو، جسے آپ کی ڈپریشن، انزائٹی اور آپ کی جسم میں جو آنے والے ولولے اور خوف اور ندامت کی اور شرمندگی کی، آپ پبلک میں بول نہیں پاتے، آپ ڈیسیجن میکر نہیں ہیں، آپ کو کوئی بھی، میں کہتی ہوں کوئی بھی مینٹل ریٹارڈیشن ہے، آپ کو کوئی بھی دماغی مسئلہ ہے، آپ اپنے قانون مفرد اعضاء کے ہربلسٹ کو چیک کرائیں. آرگینوپیتھی میں، سمپل آرگینوپیتھی کا ہم پر یہ بڑا احسان ہے کہ ہم مریض کے نفسیات کو بڑی گہرائی سے سمجھتے ہیں، اور پھر اس گہرائی کو دور کرنے کے لیے مریض کو کوئی نیند کی گولیاں نہیں دیتے، بلکہ مریض کے جسم سے ان غذاؤں کو نکال دیتے ہیں جو اس خاص جذبے یا خاص ذہنی کیفیت کا سبب بن رہی ہے. ہم اس کو وہ غذائیں دیں گے، وہ دوائیں دیں گے، اس کو وہ ماحول پرووائڈ کر دیتے ہیں اندرونی کہ اندر سے سب خوش تو باہر میں سب کچھ ٹھیک لگتا ہے. سامعین اکرام، جو قانون مفرد اعضاء کے طبیب ہیں، جو اس کی پریکٹس کر رہے ہیں، جو اس کو سیکھنا چاہتے ہیں، میں آپ لوگوں سے مخاطب ہوں کہ جب آپ کے پاس کوئی مریض 4 نمبر میں آتا ہے تو اس کو یہ نہ بتایا کرے خالی کہ بھائی جان آپ کو غصہ بڑا آتا ہے، بلکہ اس کی اچھی صفت بھی اس کو بتایا کرے. میرے پاس اگر کوئی مریض آئے 3 نمبر میں تو میں کہا کرتی ہوں بھائی آپ بہت اچھے ہیں، دل کے بڑے صاف ہیں، ہمدرد ہیں، بڑے بڑے کام آپ کرتے ہیں، لیکن کیا ہوا ہے کہ آپ کی بیماری بگڑ گئی ہے، جس کی وجہ سے اب آپ کو نفسیاتی جذبات، مردانہ جذبات، جنسی جذبات کی خواہش ہے. آپ کو اس کے ساتھ ساتھ اندرونی طور پر آپ بے بسی کے شکار ہو گئے ہیں، آپ کو اب لاپرواہی آ گئی ہے. خودی تحریک میں کوئی مریض آتا ہے، میں اسے کہتی ہوں بھائی جان غصہ تو بڑا آتا ہے، لیکن حقیقت میں آپ سب سے پیار کرتے ہیں. جب آپ کی بات کوئی نہیں مانتا تو پھر آپ کو غصہ آتا ہے. مریض کہتے ہیں جی جی بالکل ایسا ہی ہے، بالکل ایسا ہی ہوتا ہے میرے ساتھ. سامعین کرام، آج تک نہ کسی نے بتایا، نہ کہیں پڑھا، نہ کہیں سنا کہ ہر تحریک، دل، دماغ، جگر کے یہ جو 2 جذبے ہیں، یہ جب شدت اختیار کرتے ہیں تو یہ علامات آتی ہیں کہ غصہ آ رہا ہے، خوف آ رہا ہے، ندامت ہو رہی ہے، لذت آ رہی ہے. لیکن جب یہ شدت میں نہیں ہے
تو یہ جذبے اپنے اندر بہت کچھ اچھا بھی رکھتے ہیں. ہر اچھائی کے ساتھ، خیر کے ساتھ شر ساتھ ساتھ موجود ہوتا ہے. تو جب آپ بتا رہے ہیں کہ غدی تحریک میں غم اور غصہ ہے، تو آپ بتائیں کہ غدی تحریک میں اچھی بات کیا ہے. میں آج اس ویڈیو کے ذریعے وہی بات آپ کو بیان کرنا چاہ رہی ہوں. سب سے پہلے ہم اعصاب کی بات کرتے ہیں کہ جب اعصابی مزاج بلغمی مزاج ہوتا ہے، جب جسم میں اعصاب یعنی دماغ اور بلغم کی شدت ہوتی ہے، اعصابی نظام کی شدت ہوتی ہے، تو مریض انتہائی ہمدرد ہوتا ہے، محبت کرنے والا ہو، انتہائی شریف ہوتا ہے. لیکن جب اعصاب میں سوزش آتی ہے، شدت آتی ہے، مرض بگڑنے کی طرف جاتا ہے، اعصابی شدت کی وجہ سے اب مرض لاحق ہو گئے ہیں، تو اس وقت جذبات بدل کر کے خوف زدہ مریض ہو جاتا ہے. مریض خوف زدہ ہونے کے ساتھ ساتھ جھوٹا، بددیانت، بے حیا، دغا باز ہو جاتا ہے. اعصابی تحریک جب نارمل ہوتی ہے تو لذت اور مسرت بھی مریض کو ہوتی ہے. محبت، ہمدردی، شرافت اور شدت پر خوف. جھوٹا فریبی بددیانت ہوگا، اس کو ندامت، شرمندگی چڑھے گی، پبلک میں وہ بیٹھ نہیں سکے گا، اٹھ نہیں سکے گا، کیونکہ جو کچھ غلط ہوتا ہے وہ پھر آنکھ نہیں ملا پا رہا ہوتا معاشرے سے. تو جب اعصاب میں شدت آتی ہے تو یہ کیفیات نمودار ہوتی ہے. جناب اعلیٰ، جب عضلات یا دل اور قلب کی شدت اختیار کرتی ہے تحریک، اس سے پہلے ہمیں بتانا ہے کہ جب مزاج عضلاتی ہوتا ہے، قلب کا عضلاتی مزاج ہوتا ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے. ہم نے دیکھا کہ عضلاتی تحریک کے حامل لوگ بہت زیادہ جرأت مند ہوتے ہیں، دلیر ہوتے ہیں، خوش و خرم رہنے والے ہوتے ہیں. مردانہ قوت کی انتہا ہوتی ہے. مردانہ قوت میں یہاں یہ سمجھیے کہ جنسی طلب اس کی بڑھ گئی ہوتی ہے، نفسانی خواہشات کا غلبہ ہوتا ہے. لیکن جب عضلات کی یہی کیفیت شدت اختیار کرتی ہے تو ہم نے دیکھا کہ ہمارے پاس جو مریض آتے ہیں وہ لاپرواہ ہو جاتے ہیں، بے حس ہو جاتے ہیں، غم زدہ رہتے ہیں، بہت زیادہ دکھی، اور اندر پتہ نہیں ان کے ساتھ کیا کچھ بگڑ گیا ہے، دنیا ساری ان کے ساتھ زیادتی کرتی ہے، انتہائی سینسیٹیو ہو جاتے ہیں. خوشی اور غمی ساتھ ساتھ ان کے ساتھ چل رہی ہوتی ہے. یہ انتہائی بے حس ہونے کے ساتھ ساتھ شر پسند ہوتے ہیں. شر پسندی کے ساتھ ساتھ ان میں جنسی خواہشات اتنی بڑھ جاتی ہیں کہ یہ ہوس کا شکار ہو جاتے ہیں. ہم نے دیکھا کہ یہ مریض غنڈے، ڈاکو، شراب، منشیات کا استعمال کرنے والے بن جاتے ہیں. سامعین اکرام، یہ ہے وہ منشیات کا استعمال یا بے حسی یا بے چارگی یا انسان کو انسان نہ سمجھنے والی کیفیت جو عضلاتی مریض کو لذت اور مسرت میں مبتلا کر دیتی ہے. تو آپ کے پاس کوئی ان تحریکوں میں آئے تو آپ اسے بتائیں کہ بھائی آپ بڑے بہادر ہیں، آپ تو بڑا خوش رہنے والے آدمی ہیں، آپ میں تو زبردست اندر کے معاملات ہیں، آپ تو بڑا کچھ کر سکتے ہیں، مگر اس تحریک کی شدت نے آپ کو کہیں کا نہیں چھوڑا ہے. اب آپ کو ایسے ہوتا ہے. مریض آپ کو اس بات میں سر ہلائے گا اور یقیناً وہ اندرونی طور پر بھی اپنی اس جذبے جو نارمل حالت میں تھا اس میں ہوتا ہے، لیکن شدت میں اب اس کا مرض بگڑ کے کچھ اور ہی بن جائے. اسی طرح ہمارے پاس جب غدی تحریک آتی ہے، غدی تحریک جو کہ صفراوی تحریک ہے، جگر کے ساتھ جڑی ہے، غدود جاذبہ، غدود ناقلہ کی جب ایک نارمل تحریک ہوتی ہے تو غدی تحریک میں عضلات میں حرکت کی زیادتی سے، قلب میں حرکت کی زیادتی سے جب حرارت بڑھتی ہے تو مردانہ قوت میں تیزی آ جاتی ہے. آپ سمجھے ہوں گے کہ مردانگی کے ساتھ پھر جب صورت آتی ہے تو پھر صورت اندال جیسے مرض لاحق ہوتے ہیں. عضلاتی تحریکوں میں ہم نے ذکاوت حس جیسے مرض دیکھے. جب شدت آتی ہے، جنسی خواہشات کا غلبہ اتنا بڑھ جاتا ہے کہ آپ جو ہے وہ ذکاوت حس کا شکار ہو جاتے ہیں. غدی تحریک میں غدود حرکات قلب کی وجہ سے اتنی حرارت بڑھتی ہے کہ اس میں تیزی آ جاتی ہے. سامعین اکرام، غدی تحریک میں جب مریض ہوتا ہے تو اس میں انس ہوتا ہے انسانیت کا. وہ دنیا کے ساتھ، غریبوں کے ساتھ بڑی بھلائی کرنا چاہتا ہے، انسانی خدمت کو اپنی فرض عین سمجھتا ہے اور لوگوں کی خدمت اور بھلائی کے کاموں میں وہ اپنی بھی پرواہ نہیں کرتا، بڑھ چڑھ کے حصہ لیتا ہے. بہادری ہوتی ہے اس میں بھی. غدی تحریک میں جب انسان ہوتا ہے تو محبت کرنے والا ہے، احساس کرنے والا ہے، پنگل جانے والا ہے، نرم دل آدمی ہے. لیکن
इसी में जब शिद्दत इख्तियार होती है, गुस्से की कैफियत बनती है। सामईन इकराम, ये गुस्सा इतना ख़राब है, इतना ख़राब है कि अपना हो या पराया, हालत गुस्सा में किसी की परवाह नहीं रहती। आग बबूला हो जाता है आदमी, अपने रिश्तों की तमीज़ और फ़र्क भूल जाता है। सामईन इकराम, गुद्दी तहरीक की शिद्दत में क्या होता है कि आपका मरीज़ खूंखार हो जाता है, आपे से बाहर हो जाता है। मैं ये समझती हूँ खूंखार होने के साथ साथ इंतहाई चालबाज हो जाता है। सामईन इकराम, औरतों को गुद्दी तहरीक दी गई है। गुद्दी तहरीक माँ के साथ जुड़ी है। ममता ये है कि अपनी औलाद हो या दूसरे की, वो माँ को सब ही सांझी लगती है औलादें, तो बड़ी मोहब्बत, उन्स, हमदर्दी। लेकिन जब इसी में शिद्दत आती है तो फिर चालबाजियाँ, मक्कारियाँ, खूंखार, बिगाड़ दें, तबाह बर्बाद करने किसी को, फसाद और हसद, चुगलियाँ, ये सब कुछ जो भी आप जान सकेंगे कि गुद्दी तहरीक का गलबा हो जाता है। मर्द भी आजकल ज़्यादातर गुद्दी तहरीक में मिलते हैं। कभी कभार मेरी वालिदा कहा करती हैं कि पहले तो इधर की बात उधर करना, चुगलखोरी करना या बातों को उलझा करके अपने आप को मजलूम करना, यानी मकारियाँ ख़वातीन को सुना था, ख़वातीन को आती हैं। अब तो मर्द भी इस कामों में पेश हैं। हम अपना फील्ड वर्क में देखते हैं कि लोग आपस में इस तरह कर रहे होते हैं। या अगर हम देखें कि आप लोगों का दुनिया में कारोबारी सतह पर भी देखें कि लेग पुलिंग हो रही होती है, इधर की बात उधर, मुनाफिकत और सब कुछ चल रहा होता है। हकीकत में तहरीकें बदल गई हैं। यहाँ मर्द औरतों की तहरीकों में और औरतें मर्दों की तहरीकों में जा कर के सभी निज़ाम बदल गया है। अगर मर्द भी गुद्दी तहरीक में आएगा तो उसके साथ यही सब कुछ होगा। कानों का वो कच्चा भी होगा, झूठा और फरेबी भी होगा, चुगलखोर भी होगा, मकारियाँ भी उसको आती होंगी और खूंखार, फसाद मचाने वाले भी होंगे। सामईन इकराम, गुद्दी तहरीक में अगर कोई मरीज़ आता है तो आप उसे कहें कि देखें, आप तो सबसे मोहब्बत करने वाले हैं, पर आपसे फ़िलहाल जो है वो इस बीमारी की शिद्दत की वजह से आपको, जब कोई गलत काम करता है ना गुद्दी तहरीक में कोई आदमी, तो फिर उसको गम लाहक होता है और गुस्से की हालत में सब कुछ कर गुजरता है, बाद में उसको अफसोस हो रहा होता है। तो मैंने कोशिश की है कि चंद ऐसे मौजू आपको बताए जाएं कि मरीज़ों को उनकी नफ्सियाती कैफियत बताया करें, उन्हें बताया करें कि भाईजान आपके साथ, बहन आपके साथ ये मामला चल रहा है। तो इंशाल्लाह इससे तशवीश में मदद मिलेगी। और नफ्सियाती जज्बात में जब उतार चढ़ाव होता है तो फिर क्या कैफियत लाहक होती है, क्या बीमारी लाहक होती है, नब्ज़ के क्या तासुरात होते हैं, गम में, लज्जत में, खौफ में, नदामत में, नब्ज़ की क्या क्या कैफियत बनती है, ये इंशाल्लाह इसी वीडियो के साथ जुड़ा हुआ सेकंड पार्ट होगा, उसे सुनिए और उसमें हम आपको नब्ज़ के हवाले बता करके इसको 2 हिस्सों में इंशाल्लाह मुकम्मल कर देंगे। अल्लाह ताला आप लोगों का हामी नासिर हो। कोई भी सवाल हो इस मौजू से मुताल्लिक़ आप लोग कमेंट सेक्शन में कीजिए ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में उसको भी अप्लाई करूँ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।